ہمارا ڈرامہ بہت سارے کپلس کو یہ میسج دیتا ہے کہ آپ دونوں ایک دوسرے کو اسپیس دیں اور ایک دوسرے کو انڈرسٹینڈ کرنے کی کوشش کریں. تو بس یہ میسج بھی چلا جائے نا اگر عوام تک, تو آئی تھنک ہمارا کام پورا ہو جائے گا. 101 طلاقے میں میں ایک ایسی لڑکی بنی ہوئی ہوں جو بہت رچ کڈ ہے, جو بہت بگڑی ہوئی ہے, فل اسپوائل پریٹ ایٹیٹیوڈ, اینڈ یو نو ناٹ ایون انٹرسٹڈ, ویری انٹرسٹڈ ان ہر ہسبینڈ. شی ہیز اے ویری نان شلانٹ بہیویئر فار ایوری تھنگ, بٹ ان ورکنگ وومین اٹس دی کمپلیٹ اپوزٹ. آئی ایم اے گرل فرام گجراوالا ہو از اے ٹک ٹاکر اینڈ ہو وانٹس ٹو ایکٹ اینڈ ماڈل. 101 طلاقے جو آپ کا ڈرامہ چل رہا ہے, مجھے یہ بتائیں جب وہ آپ کو آفر ہوا تو آپ کا کیا ریئیکشن تھا؟ میرے لیے ون ون سچویشن تھی, بیکاز اسکرپٹ بہت اچھا ہے. آئی ڈونٹ تھنک میں نے ایسا اسکرپٹ کبھی بھی اپنی لائف میں کیا ہے پہلے, جس میں میں اپنا ہی کیریکٹر پلے کر رہی ہوں, لائک یو نو ہاؤ آئی اسپیک, ہاؤ آئی موو, وٹ ایور آئی وانٹ ٹو ویئر. ورنہ یہ ہوتا ہے نا کہ بڑا اسپیسیفک ہوتا ہے پروجیکٹ میں کہ اچھا یہ لڑکی ہے اور اس کا یہ کیریکٹر ہے اور یہ اس کلر کے کپڑے پہنے گی, ڈارک نہیں پہنے گی, لائٹ نہیں پہنے گی. سو ایک تو 101 طلاقے میں میرے لیے پوری فریڈم تھی. طلاق ایک ایسا ورڈ ہے جس کو بہت سخت سمجھا جاتا ہے, اس کے ساتھ کامیڈی کو جوڑنا نا تھوڑا مشکل لگتا ہے. آپ کو یہ جب ڈرامہ سائن کری تھی, تھوڑا کوئی دل میں ڈاؤٹ تھا کہ الٹا ریئیکشن نہ آ جائے لوگوں کا؟ آئی تھنک یہ ٹینشن پروڈیوسر کی اور ڈائریکٹر اور رائٹر کی لینے والی تھی. When I read the script, I thought it was so well written. And it is so well executed کہ آپ نہیں اس ورڈ کا برا مانتے یا آپ نہیں اس بات کا برا مانتے, کیونکہ وہ اتنے اچھے وے میں کی گئی ہے, یو نو. اور دکھایا گیا کہ کتنی چھوٹی چھوٹی پرابلمس کی وجہ سے آپ اتنی ہیوی بات اور اتنی ہیوی چیز پہ چلے جاتے ہو, وچ از طلاق. پرابلم یہ ہے کہ شور بہت زیادہ ہے. I know, لیکن میچ ہے, ایکسائٹیڈ ہے نا. میں کیا, اب ختم ہوگا میچ. اور انہوں نے یہ جتنے اچھے سے دکھایا ہے, آئی تھنک جتنا نیچرل دکھایا ہے, وہ آئی تھنک ہم اس سے ریلیٹ کر سکتے ہیں, رائٹ؟ کیونکہ شادیوں میں ایسا ہوتا ہے کہ آپ بہت چھوٹی سی بات پہ لڑائی کر رہے ہوتے ہو. سو آئی تھنک وی شوڈن ڈیسائڈ واٹ عوام وانٹس ٹو واچ. آئی تھنک وی شوڈ جسٹ میک تھنگس اینڈ وی شوڈ لیٹ دیم ڈیسائڈ واٹ دے وانٹ ٹو واچ, بیکاز یو نو دس اسکرپٹ از یو نو اپیرنٹلی واز ٹیبو کہ ہم اس کے بارے میں بات کیسے کریں گے. لیکن آپ کسی بھی چیز کے بارے میں اگر طریقے سے بات کرو تو آپ ہر چیز ٹارگیٹ کر سکتے ہیں اور آپ ہر چیز کے بارے میں بات کر سکتے ہیں. لوگوں کو لگتا ہے کہ نفرت کرنا آسان ہے اور محبت کرنا مشکل, اور چونکہ ان کو لگتا ہے کہ نفرت آسان ہے اس لیے ان کو یہی بات سمجھانا مشکل. اس ڈرامے میں جو ایک سب سے اچھی چیز مجھے لگی نا, وہ انہوں نے بتایا کہ جو لائر ہے نا وہ شادی سیف کرنے کی کوشش کر رہا ہے. ہماری سوسائٹی میں آپ لائر کے پاس تب جاتے ہیں جب اپنے ڈیوورس لینی ہو. اور زاہد بھائی نے جس طرح وہ کیا, آئی تھنک ہی ہیز ڈن اے بریلینٹ جاب. لائک his character is so fun and you know lawyers are mostly serious and they don't joke in front of their clients and what not, but you know he's dancing and he's moving and he's getting irritated when people are coming telling him stories, so I feel like he made the character even more fun and I absolutely love the fact that he's trying to save our wedding because we have acceptance of that other person. aapko خود ایز اے ایکٹر کیسا لگ رہا ہے یہ کریکٹر کر کے؟ آپ فیوچر میں بھی کامیڈی کرنا چاہیں گی یا پھر دوبارہ سیریس رولس پر جائیں گی؟ میں تھوڑا سا نا بھاگتی تھی کامیڈی سے اور ڈرتی تھی کہ پتہ نہیں میں وہ ٹائمنگ پکڑ سکوں گی یا نہیں, یا میں یا لوگوں کے لیے مجھے اس کیریکٹر میں دیکھنا اچھا ہوگا یا نہیں. لیکن کیونکہ میں ہمیشہ سے کیریکٹر ایکٹریس ہوں اور مجھے الگ الگ کیریکٹرز کرنے کا شوق ہے, تو مجھے لگتا ہے کہ مجھے لگا تھا اس وقت کہ آئی تھنک میں یہ بھی کر سکوں گی. جب یہ ڈرامہ شوٹ کر رہے تھے تو سب کا ریئیکشن کیا ہوتا تھا؟ لائک اٹس فن کہ ایک ٹیبو ٹاپک پہ آپ لوگ بات کریں. ہمارے لیے سب کے لیے نا وہ ڈیلیور کرنا ڈائیلاگز اور ان کو اپنی طرح سے بولنا واز سو فن, بیکاز ہم ریئل سچویشنس پہ ہی بات کر رہے ہوتے تھے, ہم فیک سچویشن نہیں بناتے تھے. ایسا ہی ہوتا ہے کپلز میں کہ وہ ٹی وی دیکھ رہا ہے اور وہ سامنے آ گئی ہے اور وہ کام کر رہی ہے لیکن لڑکے کو ٹی وی دیکھنا ہے, تو ایک بلا وجہ کی لڑائی ہو گئی. انوشا کس میں زیادہ کمفرٹیبل ہے, کامیڈی میں یا سیریس کریکٹرز میں؟ That's a tough one. I think I'm comfortable in both. It's just that putting glycerin in your eyes hurts so much. آپ کا ورکنگ ویمن بھی جو ڈرامہ ہے وہ چل رہا ہے. میرا یہ پہلی دفعہ ایکسپیرئنس تھا جس میں رائٹر بھی
خاتون ہیں, ڈائریکٹر بھی خاتون ہیں. میرا ایسا خاوند ہونا تو زہر ملا دوں گا تم پاگل. نہیں تو یاسرا ہیں اس پروجیکٹ کی ڈائریکٹر, یاسرا رضوی, اور انہوں نے بہت اچھا کام کیا, بہت اچھے سے ڈائریکٹ کیا. بی گل رائٹر ہیں, ان کا تو سین ہی اور ہے نا, مطلب نیکسٹ لیول. شی از سچ اے بریلینٹ رائٹر. تو مجھے لگا کہ ہماری ورکنگ وومن کی جو ٹیم تھی نا وہ ڈریم ٹیم تھی. ہم نے وہ پروجیکٹ جتنی جلدی شروع کیا اتنی ہی جلدی ختم بھی کیا. مطلب لاسٹ ڈے پہ ہم سوچ رہے تھے کہ ریلی از دس دا لاسٹ ڈے, بس ختم ہو گیا. بشرم ہوں اسی لیے اس کو یہاں آنے دیتی ہوں, نہیں تو جتیاں مار کے نکال دیتی یہاں سے. کیا تو بہت ڈفرینٹ کیریکٹرس تھے اس میں. میں ایک گجراںوالا کی ٹک ٹاکر بنی ہوئی ہوں جو کہ لڑکیوں کے ساتھ بڑی کمفرٹیبل ہے, چوری بھی کر لیتی ہے. اس کو لگتا ہے کہ اگر آپ برا کام کر رہے ہو تو کوئی بات نہیں, انہیں بھی کر لیتے ہیں, کوئی بات نہیں. تو بہت اسٹرانگ ہیڈڈ کیریکٹر ہے. ہم کبھی بھی یہ پروف نہیں کرنا چاہتے کہ وہ صرف لڑکیاں ہی سب کچھ کر سکتی ہیں, ایسا بالکل نہیں ہے. ہمیں ساتھ مل کے کرنا ہے سب کچھ. اب مجھے بتائیں لوگوں کا ریئیکشن کیسا آپ کو ملا, جو آپ کے فرینڈس ہیں, فیملی ہے, سوشل میڈیا پہ لوگ اس ڈرامے کو دیکھ کے کیا آپ کو فیڈ بیک دے رہے ہیں؟ جو میرا ورکنگ وومن کا فیڈ بیک ہے نا, نیکسٹ لیول. میں اگر یوٹیوب کے ایپیسوڈ کے نیچے جا کے کامنٹس پڑھتی ہوں نا تو میں کوشش کرتی ہوں یہ کام میں صبح کروں تاکہ میرا دن اچھا ہو جائے. اتنے اچھے کامنٹس, اتنی تعریف, اتنا لوگوں نے مجھے پریز کیا, تو ان کی تو مجھے سب سے زیادہ خوشی ہوتی ہے. پرویز ہٹ, کیا نہ کروں, یوز نہ کر مجھے. لیکن جب آپ کی انڈسٹری کے لوگ آپ کو کال یا میسج کر کے کہتے ہیں نا کہ او مائی گاڈ یو ہیو ڈن اے گریٹ جاب, it hits different. it's just so you know, وہ ویلیڈیشن اتنی چاہیے ہوتی ہے آپ کو, اسپیشلی ان لوگوں سے جو خود ٹیلنٹڈ ہوں, جن کو خود ایکٹنگ آتی ہو.